السلام علیکم. آج کا یہ نقش ہے ضدی بچوں کے لیے. جو بچے ضد کرتے ہیں بات نہیں سنتے مانتے، یہ ان کے لیے نقش عمل ہے. تو بعض بچے بڑے ضدی ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ نقش لکھ کر چارپائی کے نیچے جس پر بچہ سوتا ہے دفن کر دے، انشاءاللہ بچہ ضد نہ کرے گا. یہ بہت مجرب ہے، پاورفل عمل ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ہو سکتا ہے ضرورت مند انسان کو اسے فائدہ پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.